सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन वालैहि वसल्लम। सलाम हो सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आले पाक पर। व्यूअर्स, वेलकम करता हूं आपको किसान पाकिस्तान के खुसूसी प्रोग्राम में। दोस्तों, सबसे पहले तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपकी मोहब्बतों के लिए बेहद मशकूर रहूँगा। रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत घड़ियों को अल्लाह ताला आपके लिए रहमत और करम का वसीला बनाए। दोस्तों, गंदम की फसल इस वक्त हार्वेस्टिंग के करीब आ रही है, तकरीबन तैयारी के मराहल में है। इस मरहले पर गंदम की फसल को 3 चैलेंजेस का सामना है। एक तो सेप्टोरिया लीफ ब्लाइट आ रही है, जलसाओ नुमा शक्ल की ये बीमारी है। यूनिवॉक, इसके अलावा इसका कोई कंट्रोल नहीं है। यूनिवॉक ही इसको कंट्रोल करता है। रस्ट का हमला बहुत सारे फील्ड ऐसे हैं कि जिसमें शिद्दत के साथ है और इसकी शिद्दत इतनी ज़्यादा है कि 2 से 3 दिन में फसल बुरी तरह मुतासर हो जाती है। एफिड का अटैक इस साल पाकिस्तान की तारीख में अगर कहा जाए तो ये हकीकत है कि सबसे ज़्यादा है। रस चूसने वाला कीड़ा या एफिड जो है, इसका अटैक बहुत ज़्यादा है। एनवायरनमेंट के अंदर जब हम डिस्टेबलाइजेशन कर देते हैं, माहौल के स्ट्रक्चर को या एनवायरनमेंट के स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब कर देते हैं, तो फिर तरह तरह की बीमारियां जन्म लेती हैं, तरह तरह के हशरात फसलों पर हमलावर होते हैं। अगर हमारे खेत में या हमारे करीबी खेत में कैनोला, सरसों या राया की फसल हो तो गंदम की फसल पर तेले का हमला कदरे कम होता है। इसकी वजह यह है कि लेडी बर्ड बीटल एक दोस्त कीड़ा है। वैसे तो लेडी बर्ड बीटल के बच्चे भी एफिड को खाते हैं, इसके बच्चे भी एफिड को खाते हैं, लेकिन लेडी बर्ड बीटल 50 से ज्यादा एफिड्स को एक दिन में खा सकती है। ये एक दोस्त कीड़ा है जो एफिड को कंट्रोल करता है। इसका जो होस्ट क्रॉप है वो है सरसों या रेपसीड है, मस्टर्ड है, कैनोला है। ये सब्जियों और कैनोला या सरसों को होस्ट के तौर पर यूज करता है। फिर ये गंदम पे शिफ्ट हो जाता है। गंदम पे जब शिफ्ट होता है तो ये तेले को बाइट करता है, खाता है। तेला ही इसकी खुराक है। लेडी बर्ड बीटल देखने को तो बहुत प्यारा नजर आता है, लेकिन बेसिकली ये एक गोश्त खोर कीड़ा है। ये गोश्त खाता है, एफिड को ये बाइट करता है, खाता है, उसका शिकार करता है। ये फसल को किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाता, इसके बच्चे हों या बालक हों। ये फसल के लिए कुल्ली तौर पर महफूज कीड़ा है। अगर हमें एफिड को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल करना है तो हमें आइंदा साल के लिए ये लाया अमल इख्तियार करना पड़ेगा कि अपनी फसल के किनारों पर या सेंटर में हमें सरसों की 1 या 2 कतारें लगानी होगी। अगर हम सरसों की 1 या 2 कतारें अपनी गंदम की फसल में लगा देंगे तो इसकी वजह से ये एक होस्ट फराहम हो जाएगा लेडी बर्ड बीटल के लिए और फसल पर एफिड का अटैक नहीं आएगा। अब एफिड को कंट्रोल करने के लिए जो एक मुजी वबा बन चुका है, हमारे पास ऑप्शन क्या है? इसके लिए नाटम पैरम WDG फार्मूलेशन में इफेक्टिव है, लेकिन 2 से 3 बार करना पड़ रहा है। एक बार स्प्रे करने से एफिड कंट्रोल नहीं हो रहा। इसके हमले की शिद्दत बहुत खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। तंग आकर हमारे दोस्त जिम्मेदार क्लोरी का स्प्रे भी कर रहे हैं, क्लोरपाइरिफास, क्योंकि एफिड नाटम पैरम से एक स्प्रे से कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं हो रहा। रस्ट का हमला भी जिस फील्ड में आ रहा है, एक स्प्रे से कंट्रोल नहीं हो रहा। दोस्तों, इन वबाओं, बलाओं, इन बीमारियों, इन कीड़ों, इन हशरात के हमलों में एक चीज ये भी ध्यान में रखें, एक तो हमने अपने माहौल को तबाह किया, हमने अपनी होस्ट क्रॉप को अपनी गंदम के करीब एडजस्ट नहीं किया, जिसकी वजह से लेडी बर्ड बीटल की पॉपुलेशन जिन इलाकों में कम है वहां पर एफिड का अटैक ज्यादा है। दूसरी क्या वजह है कि हम एक आदतन हम कुछ म्यार के गिरे हुए इंसान बन चुके हैं। 6 अरब मुसलमान हमें बेबस नजर आते हैं। फलस्तीन की अगर बात की जाए, कश्मीर की बात की जाए, पाकिस्तान की 23 से 24 करोड़ आबादी बेबस नजर आती है। मुसलमान जहां पर भी हैं बेबस नजर आते हैं। वैसे तो नबी पाक की उम्मत मुतहरा पे अल्लाह ताला ने अजाब नाज़िल नहीं किए या बशारत दी है कि इस उम्मत पर अजाब नहीं आएंगे, लेकिन कुछ सख्तियां हैं। उनमें कर्ज का गलबा है। सारी मुसलमान उम्मतें और मुसलमान कर्ज के गलबे के नीचे दब रहे हैं और इसकी वजह बेशक यह है कि सूद का निज़ाम। दूसरी क्या वजह है कि ज़कात और उशर की अदायगी बिल्कुल नहीं करते। ज़कात और उशर देना हम बेशर्मी समझते हैं कि ये हमारा काम ही नहीं है, हालांकि ये हक किसका है? यतीमों, मस्कीनों और बेवाओं का हक है। तो इन यतीमों, मस्कीनों, मजलूमों की बद्दुआओं के वजह से हम कर्जों के नीचे हैं।
ہم دنیا میں مغلوب قوم ہیں، کبھی ہندو ہمارے اوپر غالب ہیں، کبھی یہودی غالب ہیں، کبھی امریکہ ہمارے اوپر غالب ہے. ہم آپس میں بھی اگر کہا جائے تو کتوں کی طرح لڑ رہے ہیں. ہے تو بڑی یہ ناگوار سی بات، لیکن محلے میں دیکھ لیں تو وہاں بھی ہمارا رویہ جانوروں والا رویہ ہے. اگر سوسائٹی میں، تحصیل میں یا ضلع میں دیکھ لیں تو وہاں بھی ہمارے رویے جانوروں والے ہیں. ملکوں کی سطح پر دیکھ لیں تو ہمارے رویے جانوروں کی طرح ہیں. نہ حرم ہماری وجہ سے محفوظ ہے، نہ مسجد ہماری وجہ سے محفوظ ہے، نہ ہم مسجد کے تقدس کا خیال کرتے ہیں، نہ ہم انسانیت کے تقدس کا خیال کرتے ہیں. اس کی بیسک وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ 5 باتیں ایسی ہیں کہ جن پہ عمل کر لو یا آگے کسی کو پہنچا دو تاکہ وہ اس پہ عمل کر سکے. وہ 5 باتوں کے ساتھ ہی میں آج کی بات ختم کرنا چاہوں گا. ایک تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام آپ تک پہنچ جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ 5 باتیں اگر ہمارے تک پہنچ جائیں تو ہم بندے کے پتر بن سکتے ہیں. آپ نے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک کو پکڑا، 5 انگلیاں اس طرح ان کی گنی. پہلی بات آپ نے یہ فرمائی کہ حلال رزق، حلال روزی کماؤ، حلال کو اختیار کرو. اگر حلال کو اختیار کرو گے تو عابد بنو گے، اور سب سے بڑے عابد بنو گے، یعنی عبادت گزاری میں سب سے افضل مسلمان ہوگے. اگر تمہارا رزق حلال ہوگا، تمہارا عمل حلال ہوگا، یعنی حلال کی طرف راغب رہوگے اور حرام سے اپنے آپ کو بچا لو گے. نمبر 2، آپ نے فرمایا کہ جو اللہ پاک نے تیرے حصے میں لکھ دیا نا اس پہ شکر گزار ہو جا. بھلے تکلیف ہے، بھلے پریشانی ہے، بھوک بھی ہے نا تو کہے شکر الحمدللہ. اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے نا اس پہ شکر، کلمہ شکر کی ادا کی. اللہ کا شکر ہر حال میں، فی کل حال شکر. اگر تم اللہ کا شکر ادا کرنے والے بن گئے تو اللہ تمہیں سب سے زیادہ مالدار بنا دے. تیسری بات آپ نے فرمائی کہ اگر تم اپنے ہمسائے کے ساتھ حسن سلوک اختیار کرو گے تم کامل مسلمان نہیں بلکہ کامل مومن بن جاؤ گے. یعنی اگر تم چاہو کہ تمہارا خاتمہ ایمان کے ساتھ ہو تو اپنے ہمسائے کے ساتھ حسن سلوک کرو، اس کا خیال رکھو. چوتھی بات آپ نے فرمائی کہ وہ اپنے لیے جو پسند کرتے ہو وہی ہر انسان کے لیے پسند کرو، ہر جانور کے لیے بھی وہی پسند کرو، ہر مسلمان ہر غیر مسلم کے لیے بھی وہی پسند کرو، اور خاص طور پر اپنے مسلمان بھائی کے لیے تو لازمی وہ پسند کرو. جو کپڑے اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرو. جو کھانا اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی کسی کو دعوت میں کھلاؤ. اگر ایسا کرتے ہو تو تم ایک کامل مسلمان بن جاؤ. دوستو یہ 4 باتیں ایسی ہیں ان 5 باتوں میں سے جس میں عبادت، جس میں معیشت، جس میں ایمان، جس میں مسلمانیت، یہ 4 عناصر اس میں پوشیدہ ہے. یہ حدیث میں سمجھتا ہوں کہ ہماری زندگی بدل سکتی ہے. تو آج اپنے اس پروگرام میں ایفرٹ کے حملے کو دیکھتے ہوئے، لیڈی برڈ بیٹل کی بات کرتے ہوئے میں یہ بھی کہنا چاہوں گا اچھر کی ادائیگی پہ اپنی توجہ فوکس کریں، اچھر کی ادائیگی کو یقینی بنائیں. یہ ایک انسانی فریضہ سمجھیں. یہ بہت غریبوں، یتیموں اور مسکینوں اور بیواؤں کا حق ہے، ان کو ان کا حق لازمی دیں. اللہ تعالیٰ نے یہ حق مقرر کیا ہے. یہ اگر حقدار کو حق ادا نہیں کریں گے تو نہ عبادت قبول ہوگی، نہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، اور نہ ہی آپ اچھے انسان رہیں گے، اب بدترین انسان بن جائیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے مسلمانوں میں جو معیار ہمارے گر چکے ہیں، ہم مغلوب جو بن چکے ہیں، قرض ہمارے اوپر غالب ہے، اقوام عالم ہمارے اوپر غالب ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے رویے ٹھیک نہیں رہے، ہمارے رویے غیر انسانی اور غیر اخلاقی ہو چکے ہیں. ہم نے عبادات پہ ہی زیادہ فوکس کیا ہوا ہے. اور ایک اور بات میں لازمی آج کی بات کرنا چاہوں گا کہ 2 چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں. ایک ہے مذکر اور ایک ہے مؤنث. انسان مذکر ہے اور عورت مؤنث ہے. مذکر جو ہے وہ مؤنث کے بغیر بے معنی ہے. وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. عورت کے وجود کے بغیر یا مذکر کا تصور ہی نہیں ہے یا بے معنی ہو جاتا ہے. یعنی مؤنث ہے تو مذکر کا کوئی تعارف ہے، اس کی آگے نسل ہے، اس کا پورا نظام ہے، اس کی زندگی میں جو رنگ ہے وہ مؤنث کی وجہ سے. لیکن اگر مؤنث غالب آ جائے تو سمجھیں کہ پھر نظام تباہ ہو جاتا ہے. عقیدت جب آپ کے عقیدے پہ غالب آ جائے گی، عقیدت مؤنث ہے اور عقیدہ مذکر ہے.
عقیدت جب آپ کے عقیدے پر غالب آ جائے گی تو سارا نظام تباہ ہو جائے گا، خان کا نظام بھی تباہ ہو جائے گا، درویش کا نظام بھی تباہ ہو جائے گا، صوفیزم بھی تباہ ہو جائے گی، تبلیغ کا نظام بھی تباہ ہو جائے گا۔ عقیدت آپ کے عقیدے پر غالب نہیں آنی چاہیے، کیونکہ اگر عقیدت غالب آ گئی آپ کے عقیدے پر تو یہ گمراہی کی طرف لے جائے گی۔ اور یہ بات مجھے بہت بڑے ادیب، بہت بڑے مفکر، بہت ہی پیارے سنہان مصطفیٰ غلام شبیر شاہین صاحب نے بتائی، میں ان کے ریفرنس سے یہ بات کر رہا ہوں۔ دوست اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ احسان، شکریہ پاکستان، والسلام۔